سمال انڈسٹری اسٹیٹ میں سیوریج اور گندگی سے صنعتی سرگرمیاں متاثر۔ سمال انڈسٹری اسٹیٹ ایریا میں گندگی اور سیوریج کے پانی کے کھڑا ہونے کی وجہ سے ڈینگی، ملیریا سمیت دیگر بیماریوں کا خطرہ بڑھ گیا۔ سیوریج کے پانی کی نکاسی نہ ہونے کی وجہ سے سمال انڈسٹریز اسٹیٹ ایریا کی سڑکیں ندی نالوں کی شکل اختیار کر چکی ہیں، جبکہ صنعت کاروں نے ڈی سی گجرات، ایڈمنسٹریٹر میونسپل کارپوریشن سے اپیل کی ہے کہ وہ سمال انڈسٹریز اسٹیٹ ایریا میں صفائی کے نظام کو بہتر بنائے اور سیوریج کی نکاسی کے لیے انتظامات کیے جائیں۔ رپورٹ مرزا خرم اسنیر، وائس آف گجرات۔